پارہ نمبر 26 سورہ احقاف. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہو کبھی تم نے آنکھیں کھول کر دیکھا بھی کہ وہ ہستیاں ہیں کیا جنہیں تم خدا کو چھوڑ کر پکارتے ہو؟ ذرا مجھے دکھاؤ تو صحیح کہ زمین میں انہوں نے کیا پیدا کیا ہے، یا آسمانوں کی تخلیق و تدبیر میں ان کا کوئی حصہ ہے؟ اگر اس کی دلیل میں تمہارے پاس پہلے سے آئی ہوئی کوئی کتاب یا علم کا کوئی بخیہ ہے تو وہی لے آؤ. اس شخص سے زیادہ بہکا ہوا انسان کون ہوگا جو اللہ کو چھوڑ کر ان کو پکارے جو قیامت تک اسے جواب نہیں دے سکتے، بلکہ اس سے بھی بے خبر ہیں کہ پکارنے والے ان کو پکار رہے ہیں. ان سے کہو میں کوئی نرالا رسول تو نہیں ہوں، میں نہیں جانتا کہ کل تمہارے ساتھ کیا ہونا ہے اور میرے ساتھ کیا. میں تو صرف اس وحی کی پیروی کرتا ہوں جو میرے پاس بھیجی جاتی ہے، اور میں ایک صاف صاف خبردار کرنے والے کے سوا اور کچھ نہیں ہوں. یہ کتاب زبان عربی میں آئی ہے اور موسیٰ کی کتاب کی تصدیق کرتی ہے تاکہ ظالموں کو متنبع کر دے اور نیکوکاروں کو بشارت دے. جن لوگوں نے کہہ دیا کہ اللہ ہی ہمارا رب ہے پھر اس پر جم گئے، ان کے لیے نہ کوئی خوف ہے اور نہ وہ غمگین ہوں گے، یہ جنت میں جانے والے ہیں. ہم نے انسان کو ہدایت کی کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ نیک برتاؤ کرے. اس کی ماں نے مشقت اٹھا کر اسے پیٹ میں رکھا اور مشقت اٹھا کر ہی جنا، اور اس کے حمل اور دودھ چھڑانے میں 30 مہینے لگے. جب وہ 40 سال کا ہوا تو اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے والا اور اللہ ہی سے دعا کرنے والا اور تابع فرمان بندہ بنا، یہ جنتی ہے. دوسرے شخص نے والدین کے ساتھ بد اخلاقی کی اور پھر سے اٹھائے جانے کا انکار کیا اور اللہ کے کلام کو فرسودہ کہانیاں قرار دیا. اس پر عذاب کا فیصلہ چشمہ ہو چکا ہے. قیامت میں کافروں سے کہا جائے گا کہ تمہارے حصے کی نعمتیں تو تمہیں دنیا میں مل چکی، اب یہاں تمہارے لیے صرف ذلت کا عذاب ہے. ہود نے اپنی قوم سے کہا کہ اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہ کرو، مجھے تمہارے حق میں ایک بڑے ہولناک دن کے عذاب کا اندیشہ ہے. انہوں نے انکار کیا اور کہا کہ لے آ وہ عذاب جس سے تو ہمیں ڈراتا ہے. پھر جب انہوں نے اس عذاب کو اپنی وادیوں کی طرف آتے دیکھا تو انہوں نے کہا یہ بادل ہے جو ہم کو سیراب کرے گا، مگر یہ ہوا کا طوفان تھا جس میں دردناک عذاب چلا آ رہا تھا جس نے اس بستی کو تباہ کر دیا. ہم نے ان کو بہت کچھ دیا تھا، کان آنکھ اور دل سب کچھ دے رکھے تھے، مگر کان ان کے کسی کام آئے نہ آنکھیں نہ دل، کیونکہ وہ اللہ کی آیات کا انکار کرتے تھے. ہم نے کئی بستیوں کو ہلاک کیا ہے، ہم نے اپنی آیات کو بھیج کر بار بار طرح طرح سے ان کو سمجھایا، پھر کیوں نہ ہو ان ہستیوں نے ان کی مدد کی جنہیں اللہ کو چھوڑ کر انہوں نے تخرب اللہ کا ذریعہ سمجھتے ہوئے معبود بنا لیا تھا. جب جنہوں نے قرآن کو سنا تو اپنی قوم کی طرف خبردار کرنے والے بن کر پلٹے. انہوں نے جا کر کہا کہ اے ہماری قوم کے لوگوں، ہم نے ایک کتاب سنی ہے جو تصدیق کرنے والی ہے پہلی کتابوں کی، رہنمائی کرتی ہے راہ راست کی. اے قوم، اللہ کی طرف بلانے والے کی دعوت قبول کر لو اور اس پر ایمان لے آؤ. اللہ تمہارے گناہوں سے درگزر فرمائے گا اور تمہیں عذاب علیم سے بچا لے گا. اللہ نے زمین آسمان پیدا کیے اور ان کو بناتے ہوئے وہ نہیں تھکا، وہ ضرور یہ قدرت رکھتا ہے کہ مردوں کو زندہ کرے. قیامت میں لوگوں کو یوں معلوم ہوگا جیسے دنیا میں دن کی ایک گھڑی بھر سے زیادہ نہیں رہے تھے. سورہ محمد. جو لوگ ایمان لائے جنہوں نے نیک عمل کیے اور اس چیز کو مان لیا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی ہے، اللہ نے ان کی برائیاں ان سے دور کر دیں اور ان کا حال درست کر دیا. جب کافروں سے تمہاری مد بھیڑ ہو تو پہلا کام گردنیں مارنا ہے، یہاں تک کہ انہیں اچھی طرح کچل دو تو پھر قیدیوں کو پکڑو. اللہ چاہتا تو خود ہی ان سے نمٹ لیتا، مگر یہ طریقہ اس نے اس لیے اختیار کیا ہے تاکہ تم لوگوں کو ایک دوسرے کے ذریعے آزمائے. جو لوگ اللہ کے راستے میں مارے جائیں گے، اللہ ان کے اعمال کو ہرگز ضائع نہ کرے گا اور ان کو جنتوں میں داخل کرے گا. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو وہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدم مضبوط جما دے گا. ایمان لانے والوں کا حامی و ناصر اللہ ہے
اور کافروں کا حامی و ناصر کوئی نہیں۔ ایمان لانے والوں اور نیک عمل کرنے والوں کو اللہ جنتوں میں داخل کرے گا، کافر بس دنیا کے چند روزہ مزے لوٹ رہے ہیں، جانوروں کی طرح کھا پی رہے ہیں اور ان کا آخری ٹھکانہ جہنم ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، پہلے کتنی بستیاں ایسی گزر چکی ہیں جو اس بستی سے زیادہ زور آور تھیں، جس نے تمہیں نکال دیا انہیں ہم نے ایسا ہلاک کر دیا کہ کوئی ان کا بچانے والا نہ تھا۔ جنت پرہیزگاروں کے لیے ہے جس میں پانی، دودھ، شراب اور شہد کی نہریں ہیں۔ جہنم میں ایسا گرم پانی پلایا جائے گا جو آنتوں کو کاٹ دے گا۔ جن لوگوں نے ہدایت پائی ہے اللہ ان کو اور زیادہ ہدایت دیتا ہے اور انہیں ان کے حصے کا تخوہ عطا فرماتا ہے۔ قیامت کی علامات تو آ چکی ہیں، جب وہ خود آ جائے گی تو ان کے لیے نصیحت قبول کرنے کا کون سا موقع باقی رہ جائے گا۔ جب اللہ نے ایک محکم سورت نازل کر دی جس میں جنگ کا ذکر تھا، تو جن لوگوں کے دل میں نفاق تھا وہ تمہاری طرف ایسے دیکھ رہے تھے جیسے کسی پر موت چھا گئی ہو۔ جب خطائی حکم دے دیا گیا تو اس وقت وہ اللہ سے کیے گئے اپنے عہد میں سچے نکلتے تو انہی کے لیے اچھا تھا۔ اب تم لوگوں سے اس کے سوا کیا توقع کی جا سکتی ہے کہ اگر تم الٹے منہ پھر گئے تو زمین میں پھر فساد برپا کرو گے اور آپس میں ایک دوسرے کے گلے کاٹو گے۔ کیا ان لوگوں نے قرآن پر غور نہیں کیا یا دلوں پر ان کے خفل چڑھے ہوئے ہیں؟ جو لوگ ہدایت واضح ہو جانے کے بعد اس سے پھر گئے، ان کے لیے شیطان نے راستہ آسان بنا دیا اور جھوٹی توقعات کو ان کے لیے خوشنما بنا دیا۔ جن لوگوں نے اللہ کو ناراض کرنے والے طریقے کی پیروی کی، ان کی روحیں فرشتے قبض کریں گے اور ان کے منہ اور پیٹھوں پر مارتے ہوئے انہیں لے جائیں گے۔ جن لوگوں کے دلوں میں بیماری ہے، ہم چاہیں تو تم کو آنکھوں سے دکھا دیں، مگر تم خود ان کے انداز کلام سے جان ہی لوگے۔ ہم ضرور تم لوگوں کو آزمائش میں ڈالیں گے تاکہ تمہارے حالات کی جانچ کریں اور دیکھ لیں کہ تم میں مجاہد اور ثابت قدم کون ہے۔ اے ایمان لانے والوں، تم اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو، اپنے اعمال کو برباد نہ کر لو، بودے نہ بنو، کافروں سے صلح کی درخواست نہ کرو، تم ہی غالب رہنے والے ہو۔ یہ دنیا کی زندگی تو ایک کھیل اور تماشا ہے، اگر تم ایمان رکھو اور تقوی کی روش پر چلتے رہو تو اللہ تمہارے اجر تم کو دے گا۔ جب تم لوگوں کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے کہا جاتا ہے تو تم میں سے کچھ لوگ بخل کرتے ہیں، جو بخل کرتا ہے در حقیقت اپنے ہی آپ سے بخل کرتا ہے۔ اللہ تو غنی ہے اور تم ہی اس کے محتاج ہو، اگر تم منہ موڑو گے تو اللہ تمہاری جگہ کسی اور قوم کو لے آئے گا اور وہ تم جیسے نہ ہوں گے۔ سورہ فتح۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تم کو کھلی فتح عطا کر دی ہے تاکہ اللہ تمہاری اگلی پچھلی ہر کوتاہی سے درگزر فرمائے اور تم پر اپنی نعمت کی تکمیل کر دے، تمہیں سیدھا راستہ دکھائے اور تم کو زبردست نصرت بخشے۔ زمین اور آسمانوں کے لشکر اللہ کے قبضے قدرت میں ہیں۔ مومن مردوں اور عورتوں کو ہمیشہ رہنے کے لیے جنتوں میں داخل کیا جائے گا، یہ بڑی کامیابی ہے۔ منافق اور مشرک مرد ہو کہ عورت، اللہ کے غضب کا شکار ہوئے اور ان کے لیے جہنم کا ٹھکانہ ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تم کو شہادت دینے والا، بشارت دینے والا، خبردار کرنے والا بنا کر بھیجا ہے۔ اے لوگو، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، رسول کا ساتھ دو، اس کی تعظیم و توقیر کرو، صبح و شام اللہ کی تسبیح کرتے رہو۔ منافق آ کر تمہارے سامنے بہانے بنائیں گے، حالانکہ وہ ایسی باتیں کہتے ہیں جو ان کے دلوں میں نہیں ہوتی۔ یہ منافق تو یہ گمان کر رہے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مومن گھر پلٹ کر نہیں آئیں گے، اور یہ خیال انہیں بہت بھلا لگا۔ جب تم مال غنیمت حاصل کرنے کے لیے جانے لگو تو یہ لوگ ضرور کہیں گے، ہمیں بھی اپنے ساتھ چلنے دو۔ ان سے صاف کہہ دینا، تم ہرگز ہمارے ساتھ نہیں چل سکتے۔ ان سے کہنا، عنقریب تمہیں ایسے لوگوں سے لڑنے کے لیے بلایا جائے گا جو بڑے زور آور ہیں۔ اس وقت اگر تم نے حکم جہاد کی اطاعت کی تو اللہ تمہیں اچھا اجر دے گا، اگر منہ موڑ گئے تو اللہ تمہیں دردناک سزا دے گا۔ اندھا، لنگڑا اور مریض جہاد کے لیے نہ آئے،
تو کوئی حرج نہیں۔ اللہ مومنوں سے خوش ہو گیا جب وہ درخت کے نیچے تم سے بیعت کر رہے تھے، ان پر اس نے سکینت نازل فرمائی اور انعام میں قریبی فتح بخشی۔ اللہ تم سے بکثرت اموال غنیمت کا وعدہ کرتا ہے جنہیں تم حاصل کرو گے۔ اگر اس وقت کافر لوگ تم سے لڑ گئے ہوتے تو یقیناً پیٹ پھیر جاتے اور کوئی حامی و مددگار نہ پاتے۔ وہی اللہ ہے جس نے مکے کی وادی میں ان کے ہاتھ تم سے اور تمہارے ہاتھ ان سے روک دیے، حالانکہ وہ ان پر تم کو غلبہ عطا کر چکا تھا۔ یہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے اور تم کو مسجد حرام سے روکا اور ہدی کے اونٹوں کو ان کی قربانی کی جگہ پر نہ پہنچنے دیا، اگر مکے میں ایسے مومن مرد و عورت موجود نہ ہوتے جنہیں تم نہیں جانتے، اور یہ خطرہ نہ ہوتا کہ نادانستگی میں تم انہیں پامال کر دو گے اور اس سے تم پر حرف آئے گا تو جنگ نہ روکی جاتی۔ اللہ نے اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا خواب دکھایا، انشاءاللہ تم ضرور مسجد حرام میں پورے امن کے ساتھ داخل ہوگے، اپنے سر منڈواؤ گے اور بال ترشواؤ گے اور تمہیں کوئی خوف نہ ہوگا۔ وہ اللہ ہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ اس کو پورے جن سے دین پر غالب کر دے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں وہ کفار پر سخت اور آپس میں رحیم ہیں۔ وہ لوگ رکوع و سجدے اور اللہ کی رضا کی طلب میں مشغول رہتے ہیں، ان کی پیشانیوں پر سجدے کے نشان ہیں، ان کی مثال اس کھیتی کی سی ہے جو جلد ہی اپنے تنے پر کھڑی ہو جاتی ہے، کاشت کرنے والوں کو وہ خوش کرتی ہے اور کافروں کے دلوں کو جلاتی ہے۔ ایمان لانے والے جنہوں نے نیک عمل کیے انہی کے لیے مغفرت اور اجر کا وعدہ ہے۔ سورہ حجرات۔ اے ایمان والو، اللہ اور اس کے رسول کے آگے پیش قدمی نہ کرو، اپنی آواز نبی کی آواز سے بلند نہ کرو اور نہ نبی کے ساتھ اونچی آواز سے بات کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے سارے اعمال غارت ہو جائیں اور تمہیں خبر بھی نہ ہو۔ اے ایمان والو، اگر کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے تو تحقیق کر لیا کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم کسی گروہ کو نادانستہ نقصان پہنچا بیٹھو اور پھر اپنے کیے پر پشیمان ہو۔ اگر اہل ایمان میں سے دو گروہ آپس میں لڑ جائیں تو ان کے درمیان صلح کراؤ، پھر اگر ان میں سے ایک گروہ دوسرے گروہ پر زیادتی کرے تو زیادتی کرنے والوں سے لڑو، یہاں تک کہ وہ اللہ کے حکم کی طرف پلٹ آئے۔ اگر وہ پلٹ آئے تو ان کے درمیان عدل کے ساتھ صلح کرا دو۔ مومن تو ایک دوسرے کے بھائی ہیں، لہذا اپنے بھائیوں کے ساتھ تعلقات درست کرو، اللہ سے ڈرو۔ اے ایمان والو، نہ مرد دوسرے مردوں کا مذاق اڑائیں، ہو سکتا ہے کہ وہ ان سے بہتر ہوں، اور نہ عورتیں دوسری عورتوں کا مذاق اڑائیں، ہو سکتا ہے کہ وہ ان سے بہتر ہوں۔ ایک دوسرے پر تان نہ کرو اور نہ ایک دوسرے کو برے الخاب سے یاد کرو، بہت گمان کرنے سے پرہیز کرو کہ بعض گمان گناہ ہوتے ہیں۔ تجسس نہ کرو، تم ایک دوسرے کی غیبت نہ کرو، کیا تم اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھانا پسند کرو گے؟ لوگو، ہم نے تم کو ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا ہے، پھر تمہاری قومیں اور برادریاں بنا دیں تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچانو۔ اللہ کے نزدیک تم میں سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو تم میں سب سے زیادہ پرہیزگار ہے۔ مومن تو وہ ہیں جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے پھر انہوں نے کوئی شک نہ کیا اور اپنی جانوں اور مالوں سے اللہ کی راہ میں جہاد کیا، یہ تو اللہ کا احسان ہے کہ اس نے تم کو ایمان کی ہدایت دی۔ سورہ خاف۔ منکرین کہتے ہیں کہ کیا جب ہم مر جائیں گے اور خاک ہو جائیں گے تو دوبارہ اٹھائے جائیں گے؟ یہ تو عجیب بات ہے، تو کیا انہوں نے اپنے اوپر آسمان نہیں دیکھا؟ ہم نے اسے بنایا اور آراستہ کیا، اس میں کہیں کوئی رکھنا نہیں ہے، اور زمین کو ہم نے بچھا دیا، اس میں پہاڑ جمائے، پھر ہر طرح کے خوش منظر نباتات اگا دی، آسمان سے برکت والا پانی نازل کیا، باغ غلے اور بلند و بالا کھجور کے درخت پیدا کیے جن پر پھلوں سے لدے ہوئے خوشے تہ بتہ لگتے ہیں، یہ انتظام ہے بندوں کو رزق دینے کا۔ پانی سے ہم ایک مردہ زمین کو زندگی بخش دیتے ہیں، مرے ہوئے انسانوں کا زمین سے نکلنا بھی اسی طرح ہوگا۔ ہم نے انسان کو پیدا کیا اور اس کے دل میں ابھرنے والے وسوسوں تک کو ہم جانتے ہیں، ہم اس کی رگے گردن سے بھی زیادہ اس سے قریب ہے۔
دو کاتب اس کے داہنے اور بائیں بیٹھے ہر چیز نوٹ کر رہے ہیں، کوئی لفظ اس کی زبان سے نہیں نکلتا جسے محفوظ کرنے کے لیے ایک حاضر پاش نگران موجود نہ ہو۔ قیامت میں ہر شخص اس حال میں آئے گا کہ اس کے ساتھ ایک ہانک کر لانے والا ہے اور ایک گواہی دینے والا۔ پھر ہر کافر کو جو حق سے عناد رکھتا تھا، خیر کو روکنے والا تھا اور حد سے تجاوز کرنے والا تھا، شک میں پڑا ہوا تھا اور اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو خدا بنائے بیٹھا تھا، جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ قیامت میں اللہ فرمائے گا کہ میں تم کو پہلے ہی انجام بد سے خبردار کر چکا تھا، میرے ہاں بات پلٹی نہیں جاتی اور میں اپنے بندوں پر ظلم توڑنے والا نہیں ہوں۔ اس دن ہم جہنم سے پوچھیں گے، کیا تو بھر گئی؟ وہ کہے گی، کیا اور کچھ ہے؟ پھر جنت متقیوں کے قریب لائی جائے گی اور ہر اس شخص کو جو رجوع کرنے والا تھا، بڑی نگہداشت کرنے والا تھا، جو بے دیکھے رحمان سے ڈرتا تھا اور جو دل گرویدہ لیے ہوئے آیا، جنت میں داخل کیا جائے گا۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو باتیں یہ لوگ بناتے ہیں ان پر صبر کرو، اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کرتے رہو۔ طلوع آفتاب اور غروب آفتاب سے پہلے، رات کے وقت اور سجدہ ریزیوں سے فارغ ہونے کے بعد، اس دن آواز حشر کو سن کر زمین پھٹ جائے گی اور لوگ اس کے اندر سے نکل کر تیز تیز بھاگے جا رہے ہوں گے۔ یہ حشر ہمارے لیے بہت آسان ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بس اس قرآن کے ذریعے سے ہر اس شخص کو نصیحت کرو جو میری تنبیہ سے ڈرے۔ سورہ زاریات۔ یہ بات کہ قیامت آنے والی ہے سچی ہے اور جزائے اعمال ضرور پیش آنی ہے۔ مارے گئے قیاس و گمان سے حکم لگانے والے جو جہالت میں غرق اور غفلت میں مدہوش ہیں، روز جزا کے منکر ہیں، اس روز یہ لوگ آگ پر تپائے جائیں گے۔ البتہ متقی لوگ باغوں اور چشموں میں ہوں گے، اس لیے کہ وہ اس دن کے آنے سے پہلے نیکوکار تھے، راتوں کو کم ہی سوتے تھے اور رات کے آخری حصے میں معافی مانگتے تھے، اور ان کے مالوں میں مانگنے والے کا اور محروم کا حق تھا۔ زمین میں بہت سی نشانیاں ہیں اور خود تمہارے اپنے وجود میں بھی، یقین لانے والوں کے لیے۔ ابراہیم کے پاس کچھ معزز مہمان آئے تو ابراہیم نے بھنا ہوا موٹا بچھڑا لا کر مہمانوں کے آگے پیش کیا۔ جب انہوں نے اسے چھوا نہیں تو ابراہیم دل میں ڈر گیا۔ مہمانوں نے اسے ایک لڑکے کی پیدائش کا مجدہ سنایا، جسے سن کر اس کی بیوی نے کہا، میں بوڑھی بانجھ ہوں اور مجھے لڑکا کیسے ہوگا؟ فرشتوں نے کہا، یہی کچھ فرمایا ہے تیرے رب نے۔ پھر فرشتوں نے کہا، ہم لوط کی قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں تاکہ اس پر پکی ہوئی مٹی کے پتھر برسا دیں۔ فرعون کو ہم نے اس کے لشکروں کے ساتھ سمندر میں پھینک دیا۔ آد پر ایک بے خیر ہوا بھیج دی۔ سمود کو اچانک ٹوٹ پڑنے والے عذاب نے آ لیا، اور ان سب سے پہلے نوح کی قوم کو ہلاک کیا۔ چاند تارے اترو زدار پیارے، تقدیر کی صدا ہے، ایمان کی صدا ہے، ماحول دل با ہے، ہر فرد پڑ رہا ہے، ہر فرد پڑ رہا ہے، قرآن کے ستارے اترو زدار پیارے، قرآن کے ستارے اترو زدار پیارے۔ پیشکش رہبر ٹیم۔